حاضرین محفل، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج ہم جس پروگرام میں یہاں پر جمع ہوئے ہیں، اس پروگرام کا نام ہے اتحاد بہتر زندگی کے لیے۔ محترم سامعین، میں عبد الکریم، بی ایم ایس فائنل ایئر، طبیہ کالج علی گڑھ مسلم یونیورسٹی۔ میں آپ تمامی حضرات کا جامعہ اردو علی گڑھ کے اندر تہ دل سے خیر مقدم کرتا ہوں۔ معزز و محترم سامعین، آج کی محفل میں جو پروگرام آپ حضرات کے سامنے منعقد کیا جائے گا، اس میں ایڈوکیٹ فیض سید اور بردر زید خالد پٹیل ہیں، جنہیں آپ نے علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کے اندر بھی سنا، کل آپ نے جامعہ اردو میں سنا۔ یہ آپ کی محبتیں اور ان کے سننے کا جذبہ آپ کا، ہم اس کی قدر کرتے ہیں۔ سب سے پہلا پروگرام آپ کے سامنے پیش کریں گے ایڈوکیٹ فیض سید صاحب، جن کا موضوع ہے سفر آخرت۔ دوسرا پروگرام آپ حضرات کے سامنے پیش ہوگا بردر زید خالد پٹیل صاحب کا، جن کا موضوع ہے کب تک یہ اختلاف۔ حضرات گرامی، آئی پلس ٹی وی اور جامعہ اردو علی گڑھ، ان کے متفقہ فیصلے کے بعد اس عظیم الشان پروگرام کا انعقاد آپ کے درمیان کیا گیا ہے۔ میں بہت زیادہ وقت نہ لے کر کے جامعہ اردو علی گڑھ کے اس شعر کے کوٹیشن کے ساتھ کہ سارے جہاں میں دھوم ہمارے زباں کی ہے، اسی مناسبت کو رکھتے ہوئے اس پروگرام کو اردو پروگرام رکھا گیا ہے۔ اب بلا تاخیر ڈائریکٹ ہم انہی کو آپ کے روبرو کرنا چاہتے ہیں، تو سب سے پہلے خطیب جو آپ حضرات کے سامنے آنے والے ہیں، ان کا نام ہے ایڈوکیٹ فیض سید، جو اورنگ آباد مہاراشٹرا سے تشریف لائے ہیں، جن کا مختصراً تعارف یہ ہے کہ یہ اسلامک ریسرچ سینٹر کے فاؤنڈر ہیں، پریسیڈنٹ ہیں، مینیجنگ ڈائریکٹر ہیں الہدا ایجوکیشن کے، اسی طرح سے یہ ڈائریکٹر ہیں آئی پلس ٹی وی کے۔ آپ نے تعلیم کچھ اس طرح سے حاصل کی، بی ایس سی کمپیوٹر سے، ایم سی اے، بی جی ایل، ایل ایل بی۔ محترم سامعین، یہ مختصر تعارف تھا ایڈوکیٹ فیض سید صاحب کا۔ میں انہیں دعوت دیتا ہوں کہ وہ پوڈیم پر تشریف لائیں اور سامعین کو اپنے خطاب سے بھرپور فائدہ پہنچائیں۔ بلا تاخیر آپ کے سامنے ایڈوکیٹ فیض سید صاحب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ تمام تعریفیں اس اللہ عز و جل کے لیے لائق و زیبا ہے، جو تمام جہانوں کا بنانے والا اور اسے پالنے والا ہے، اور درود و سلام اس کے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ میں آپ سب کا استقبال اسلامی طرز سے کرتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ ہم یہاں جمع ہوئے ہیں، اور میں جو ہے ایک اہم عنوان پر روشنی ڈالنے کی کوشش کروں گا، اور وہ ہے سفر آخرت۔ ویسے دیکھا جائے تو آخرت کا سفر یا سفر آخرت ایک بہت بڑا موضوع ہے، بڑا ٹاپک ہے، جو انسان کی موت کے بعد سے شروع ہوتا ہے، پھر اس کے بعد اس کی قبر کی زندگی کا تمام معاملہ ہوتا ہے، پھر اس کے بعد جو ہے برزخ کے اندر اس کے حالات، پھر اس کے بعد اس کا دوبارہ اٹھایا جانا، اور اس کے بعد اور بھی دیگر مرحلے کہ اس کے بعد لوگوں کا جمع ہونا میدان مقام محشر میں، اس کے بعد میزان کا قائم ہونا، لوگوں کے حساب اور کتاب ہونا، اور لوگوں کا بالآخر پھر پل صراط کو پار کرنا، اور جنت اور جہنم میں پھر داخل ہونا۔ لیکن انشاءاللہ عزیز میں اس عنوان کو سمٹتے ہوئے جو آج آپ کے سامنے بات رکھوں گا، وہ ہے انسان کا سفر آخرت اور اس کی ابتدا کیسی ہوں گی، مطلب موت کے بعد جو حالات ہوں گے۔ تو میں آپ کے سامنے ان حالات پہ روشنی ڈالنے کی کوشش کروں گا جو سفر آخرت کا ابتدا، سٹارٹنگ، پہلا مرحلہ کیسے ہوں گا۔ اور اس بات کے تعلق سے یہ بات ہمارے ذہن میں ہو، پہلا مرحلہ انسان کا جیسا ہوں گا، باقی سارے مراحل اس کے مطابق ہے۔ اگر یہ آسان رہا تو انشاءاللہ العزیز بات کے مرحلے بھی آسان ہوں گے،
اگر یہ مرحلہ موت اور اس کے بعد کا جو سفر جو ابتدا ہے اگر اس میں کوئی چیز جو ہے مشکل ہو گئی تو یاد رکھیے باقی تمام سفر پھر مشکل ہو جائیں گا۔ عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ کے تعلق سے آتا ہے، آپ جب کسی قبر پر جاتے اور وہاں کھڑے ہوتے تو بہت زارو خطار روتے، اتنا زیادہ روتے کہ آپ کی داڑھی بھیگ جاتی اور آنسو داڑھی سے نیچے ٹپکتے۔ جب لوگ پوچھتے کہ کیا بات ہے آپ قبر پہ اتنا کیوں روتے ہیں تو وہ کہا کرتے تھے، میں اس لیے اس پر اتنا روتا ہوں اس لیے کہ جس کے لیے یہ مرحلہ آسان ہو گیا اس کے لیے باقی سارے مراحل باقی سارے سٹیجز آسان ہیں، اور جس کے لیے یہ مرحلہ مشکل ہو گیا یہ قبر والی زندگی موت کے فوراً بعد والی زندگی تو اس کے لیے باقی سارے مراحل بہت مشکل ہونے والے ہیں، یاد رکھیے۔ تو لہٰذا آخرت کا سفر شروع ہوتا ہے موت سے، تو میں چند باتیں موت کے تعلق سے پھر یہ سفر کیسے شروع ہوتا ہے اور پھر کیا ہوتا ہے مختصر سا آپ کے سامنے رکھنے کی جو ہے کوشش کروں گا۔ ہم آگے بڑھتے ہیں۔ انسان جو ہے کچھ سوالات اس کے زندگی کے یا کچھ سوالات ایسے ہیں جس کے جواب کے لیے وہ پریشان ہوتا ہے۔ دین اسلام نے ان سارے سوالات کے جواب دیے، جس میں سے ایک اہم سوال جو انسانیت اپنے آپ سے اور لوگوں سے اور دانشوروں سے اور وہ لوگ جو علم رکھتے تھے ان سے پوچھتی رہی وہ یہ ہے کہ موت کے بعد کیا ہوں گا، موت کے بعد جو آخرت کا سفر شروع ہوگا وہ کیا ہوں گا، کہ ہم دوبارہ اٹھائے جائیں گے یا یہ موت کے ساتھ ختم ہو جائیں گا، کوئی حساب کتاب ہے، مطلب بعد میں کچھ بدلہ جزا اور سزا ہے، یا بس جو کچھ کیا بس ہم مٹی میں مل کر معاملہ ختم ہوا۔ لوگ پوچھتے ہیں، اسلام نے اتنا بتفصیل جواب دیا، حالانکہ کوئی انسان مرنے کے بعد آ کر یہ چیزیں نہیں بتا سکتا ہے، لیکن اللہ رب العزت نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بذریعے وہی اس سفر کی ابتدا کیسی ہوں گی، یہ سفر کے کیسے مرحلے ہوں گے، وہ تمام تفصیلات بتائیے تاکہ وہ لوگ جو زندہ ہیں جو ایمان والے ہیں وہ اس چیز کو جانیں، اس چیز کو سمجھیں، اور سفر آخرت موت کے بعد جو سفر شروع ہوتا ہے اس کی تیاری وہ اللہ رب العزت نے جو زندگی ابھی عطا کیے جس سے میں اور آپ اور جو لوگ میری بات کو سنیں گے وہ زندہ ہے وہ گزر رہے ہیں۔ یاد رکھیے اس کے بعد ایک مرحلہ ہے جو آخرت کا سفر ہے، بہت کٹھن سفر ہے، یاد رکھیے بہت سخت سفر ہے، یاد رکھیے اس کی تیاری، اس کا سامان، اس کا توشہ ہمیں اس دنیا میں اچھے اچھے اعمال کر کے جمع کرنا ہے، ورنہ موت کا فرشتہ آ جاتا ہے، جیسے کہ اللہ رب العزت نے سورہ مومنون سورہ نمبر 23 آیت نمبر 99 اور 100 99 اور 100 میں فرمایا کہا جب کسی کی موت کا وقت قریب آتا ہے تو وہ فرشتے جو اسے لینے آتے ہیں وہ کہتا اے فرشتوں تھوڑی مہلت دی جائے، تھوڑی چھوٹ دی جائے، تھوڑا وقفہ دیا جائے، تھوڑا انٹرول دیا جائے، ونس مور ایک اور مجھے چانس دیا جائے، قال رب ارجعوا تاکہ واپس جاؤں، لعلی اعمل صالحا فیما ترک تاکہ دنیا میں جن کام کے لیے یا جن کاموں کے لیے جو اچھے اعمال کے لیے بھیجا گیا تھا لیکن میں نے کیے نہیں تو میں کیا کروں، جا کر کر کے آ جاؤں، لہذا مجھے ایک چانس دیا جائے۔ تو اللہ فرماتا ہے وہ مرتا ہوا انسان کہتا لعلی اعمل صالحا فیما ترک تاکہ وہ نیکیاں جو میں چھوڑ آیا ہوں اسے کراؤں، کلا، اللہ رب العزت کی طرف سے جواب آتا ہے ہرگز نہیں، بالکل نہیں، انہا کلمت ہوا قائلہا، یہ تو تیری ایک بات ہے، ایک جملہ ہے جس کا تو عادی ہے دنیا کے اندر، وہ من ورائم برزخون الی یوم یبعثون، اور اس انسان کے اور دوبارہ اٹھائے جانے تک، مطلب دنیا کے اور اس انسان کے بیچ میں ایک برزخ ہے، ایک آڑ ہے، یاد رکھیے۔ تو اللہ رب العزت نے یہ بات ہمیں بتا دی کہ مرنے والا شخص دنیا میں واپس جا کر نیکی کرنے کے لیے وقفہ، چھوٹ، مہلت اور ایک جو ہے چانس مانگتا ہے، لیکن وہ چانس اللہ نے بیان کر دیا ملنے والا نہیں ہے، اور انسان کہتا ایک موقع دیا جائے میں اچھا بن جاؤں گا، یہ انسانی فطرت کو اللہ نے یہاں کھینچا اور کہا ہے کلا انہا کلمت ہوا قائل ہوا، ہرگز چانس نہیں ملے گا چونکہ تو عادی تھا اس جملے کا۔ اور سبحان اللہ، اللہ نے کیسی فطرت کی بات کہی ہماری، ہمارا معاملہ یہی ہے، نمازی بن جاؤ انشاءاللہ اگلے جمعہ سے، ارے دین پر چلنے لگو انشاءاللہ اگلے رمضان سے، پڑھائی اچھی کر لو انشاءاللہ اگلے سیمسٹر سے، کام اچھا کر لو اگلے سیزن سے، تجارت کو بڑھا لو اگلا موسم دیکھیں گے نا، ہر بار ہم چاہتے چانس، ایک اور چانس ملے، اللہ نے کہا کوئی چانس نہیں ملے گا، سفر آخرت شروع ہو گیا ہے، فرشتے آ کر کھڑے ہیں اور وہ کہتے کہ اب چلنے کا وقت ہے، دنیا سے جانے کا وقت ہے، تمہاری روح نکالنے کا وقت ہے اور تمہیں چلنا ہے، گنہگار، بدکار، منافق، کافر، فاسق، فاجر، جس نے نیکیاں نہیں کی وہ کہہ رہا ہے ایک مہلت دے دو فرشتوں، اللہ سے گزارش کرو، جواب آتا ہرگز نہیں، یہ نہیں ہو سکتا چونکہ تم عادی تھے اس جملے کے،
कलिमतुन हुआ कायल हुआ, बस तुम आदि थे कल कल और एक मोहलत और एक मोहलत और एक छूट, अगली बार से अच्छा करूंगा, अगली बार से फला करूंगा, ये छूट ये डील नहीं मिलने वाली, और दुनिया के और शख्स के बीच में एक बरज़ख एक आड़ है दोबारा उठाए जाने तक क़यामत तक। तो लिहाजा सफ़र आखिरत यहाँ से शुरू होता है, जो मौत की घड़ियाँ हैं मेरे भाइयों ये कब आएंगी ना मैं जानता हूँ ना आप जानते हैं। लिहाजा हर वक्त अपने आप को तैयार रखें, हम ऐसे अमल करें कि अगर सफ़र आखिरत के लिए आज गाड़ी निकलने वाली है, आज हमें जाना है, आज मौत आने वाली है, तो उससे पहले मेरी और आपकी जबरदस्त तैयारी हो याद रखिए। जिस तरह से हम सहाबा को देखते हैं, ताबईन और तबे ताबईन को देखते याद रखिए। तो बहरहाल हम देख रहे थे कि असलाफ हमारे किस तरह से जो है मौत की तैयारी करते थे, और क्यों ना हो, इसलिए कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस सफर की इब्तिदा को और इस इब्तिदा का जो पहला मरहला है मौत, इसके ताल्लुक से बयान किया कि इसकी बहुत ज्यादा सख्तियां याद रखिए, हमें इसकी तैयारी इस जिंदगी में करना है कि पता नहीं कब सफर आखिरत मेरा और आपका शुरू हो जाए, और अगर हमारी तैयारी ना रही तो याद रखिए मोहलत और छूट नहीं है। इसलिए कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस बात का तो ऐलान कर दिया, और ये एक ऐसी बात है जिसमें दुनिया के किसी मजहब किसी किसी दीन किसी धर्म किसी को इख्तलाफ नहीं, इंसान को लोगों को अल्लाह के होने नहीं होने में एक है दो है तीन है हजारों करोड़ों है हर चीज में इख्तलाफ, कौन से नबी और कौन नबी नहीं है उसमें इख्तलाफ, हर चीज में इख्तलाफ है, लेकिन एक चीज ऐसी इस पे लोग मुत्तहिद है मुत्तफिक और इत्तेफाक रखते हैं, वो है मौत। मौत में किसी को इख्तलाफ नहीं कि मौत नहीं आती है, मौत सबको आती याद रखिए। लिहाजा सफर आखिरत में मुझे और आपको सबको जाना है, बस अच्छा मुसाफिर वो होगा जो सफर आखिरत शुरू करने से पहले अपना सामान तैयार रखे, अपना खाना और तोशा तैयार रखे, ताकि गाड़ी कब आएंगी हम नहीं जानते, हम खड़े उस मरहले पर अच्छे अच्छे काम करना है, गाड़ी कभी भी आ जाएंगी, फरिश्ते अल्लाह के कभी भी आ जाएंगे, चलने का कहेंगे, सफर आखिरत कब शुरू होगा हम नहीं जानते, लेकिन इसकी हमें तैयारी करके रखना है, इसलिए कि मौत एक ऐसी चीज है जिसमें किसी को इख्तलाफ नहीं याद रखिए। अल्लाह ने फरमाया कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, हर नफ्स को मौत का मजा चखना है, मतलब सफर आखिरत कभी भी शुरू हो सकता है, इसका कोई वक्त मुतय्यन नहीं याद रखिए। और ये मौत सफर आखिरत की जो इब्तिदा होती है बड़ी सख्तियों के साथ होती है याद रखिए, बड़ी मुश्किल के साथ होती है, ये मरहला बहुत आसान मरहला नहीं है कि बस यूं ही हो जाएगा, बहुत सख्त मरहला है याद रखिए। इसके ताल्लुक से हम देखते हैं शद्दाद बिन औस रजी अल्लाह ने एक मरतबा वो कहते हैं और मौत के लम्हे को डिफाइन करते हैं, सफर आखिरत की इब्तिदा कितनी होलनाक है उससे अंदाजा होता है, वो डिफाइन करते हैं, वो बताते हैं कि मौत की सख्तियां क्या है, और फरमाते हैं कि मौत का लम्हा दुनिया और आखिरत के तमाम हलाकियों से ज्यादा हलाक है, मौत का लम्हा दुनिया और आखिरत की तमाम हलाकियों से ज्यादा हलाक है। आगे फरमाते हैं और कहते हैं ये आरों के चीरने से ज्यादा खतरनाक है, आरे से किसी को चीर जाए कितनी तकलीफ होती है, आरों के चीरने से ज्यादा खतरनाक है। फिर कहते हैं कैंचियों के काटने से ज्यादा खतरनाक है, किसी जिंदा इंसान को कैंची से काट दिया जाए कितनी तकलीफ होती है, कैंचियों के काटने से ज्यादा खतरनाक है। हड्डियों के उबालने से ज्यादा खतरनाक है, एक जिंदा इंसान को अगर उबाल दिया जाए कैसी तकलीफ होंगी, तो हड्डियों के उबालने से जो है ज्यादा तकलीफ दे, अगर मुर्दा उठकर जो सख्तियों से वो गुजरता है सफर आखिरत जिस तकलीफ से शुरू होता है याद रखिए, अगर बयान कर दे तो वो कहते हैं तुम लोगों का नींद और चैन और सुकून खत्म हो जाएगा, तुम सुकून से सो नहीं सकते और तुम्हारा सुकून खत्म हो जाएगा अगर कोई मुर्दा उठ के बता दे उसके साथ क्या तकलीफ होती याद रखिए। इसी तरह हम देखते हैं बुखारी की रिवायत है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब आखिरी घड़ियां थी, माई आयशा रज़ी अल्लाह फरमाती है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज के लिए उठते, खड़े होना चाहते, वजू करते और गिरकर बेहोश हो जाते, फिर आप चेहरे पर पानी मारते, फिर आप उठते, उठने के बाद फिर वजू करते, फिर नमाज के लिए जाना चाहते, फिर आप बेहोश हो जाते हैं। ये सख्तियां थी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो अल्लाह की तारीफ करते जाते, और यहूद नसारा को उस वक्त में भी आपने बददुआएं दी इसके अल्फाज मिलते हैं, तो अल्लाह की तारीफ कहते और कहते सुभान अल्लाह मौत के लिए बड़ी सख्तियां हैं, मौत के लिए बड़ी सख्तियां हैं। तो सफर आखिरत किसी के लिए भी आसान ना हुआ याद रखिए, ये बहुत सख्त फेज है इंसानी लाइफ का। जिस तरह से इंसान पैदा होता है तो सख्तियों में पैदा होता है, मशक्कत में पैदा होता है, लेकिन मौत उससे भी खतरनाक घड़ी है, मतलब सफर आखिरत अगर शुरू होता है इस हलाकी से तो इसके आगे की कैफियतें क्या होंगी मैं समझता हूँ अंदाजा ही लगाया जा सकता है याद रखिए।
تابعین تبع تابعین سلف صالحین یاد رکھیے موت سے بہت ڈرا کرتے، چونکہ یہ سفر آخرت کا پہلا مرحلہ ہے، بہت سخت مرحلہ ہے. جب یہ مرحلہ ایسا ہے آگے کیا ہو سکتا اندازہ ہی لگایا جا سکتا ہے. ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ کے تعلق سے آتا ہے، ابن ماجہ کی روایت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب موت کا تذکرہ کیا اور سفر آخرت کی ابتدا کی باتیں بتائی، کیسی موت، کیسی سختیاں، کیسے سوال جواب، تو ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ کہہ اٹھے اور کہا کاش کہ میں کوئی جھاڑ ہوتا، یہ زیادہ میرے لیے اچھا ہوتا. اسی طرح جو ہے کتاب الزہد کے اندر ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی موت کا واقعہ آتا ہے. جب آپ جو ہے موت کے قریب تھے اور انتقال ہونے والا تھا تو رو رہے تھے، کسی نے کہا ابو ہریرہ کیا دنیا سے جانے کا غم ہے؟ تو کہا مجھے دنیا سے جانے کا غم نہیں ہے، لیکن میرا معاملہ یہ ہے، اور اپنے تعلق سے بتا رہے ہیں، مجھے دنیا چھوڑنے کا غم نہیں ہے، بلکہ غم اس چیز کا ہے راستہ بہت لمبا ہے، سفر طویل ہے، سفر طویل ہے، اور زیادہ راہ راستے کا توشہ بہت کم میں نے باندھا ہے. تو گویا اسلاف میں، صحابہ میں ہم دیکھ رہے ہیں وہ کتنا ڈرا کرتے، اس لیے کہ سفر آخرت یہ ایک بہت کٹھن مرحلہ یاد رکھیے، اور اس کی ابتدائی دیکھیے اتنی کٹھن یاد رکھیے. اور قبر، چونکہ ظاہر سے سفر آخرت کی شروعات ہوں گی جب انسان قبر میں ڈال دیا جائے گا، تو سفر آخرت جس سے شروع ہوتا ہے قبر، اس کے تعلق سے صحابہ کے سامنے جب تذکرے آتے ہیں تو وہ رو اٹھتے تھے یاد رکھیں، اس لیے کہ موت تاک میں لگی ہے انسان کے اور ہم غافل ہیں، دنیا میں غرق ہو چکے ہیں دنیا کے اعمال اور دنیا کو خوش کرنے کے لیے، اور آخرت بہت کم یاد آتی ہے. اور اگر کوئی آخرت یاد بھی دلا دے کچھ گناہ پہ تو لوگ کہتے نہیں ابھی بھول جاؤ، یہ دنیا ہے اسے اچھے سے جی لو، انشاءاللہ موت سے قریب پھر کبھی توبہ کر لیں گے. اور یاد رکھیے موت ایک ایسی حقیقت ہے، لوگ کہتے ہیں موت کا کیا بھروسہ کبھی بھی آ جائے، میں الٹا کہتا ہوں زندگی کا کیا بھروسہ کبھی بھی چھوڑ کر چلی جائے. موت کا بھروسہ ہے 100 سال جیو، 200 سال جیو، 1000 سال جیو، 1,00,000 سال جیو، آنا ہے، بھروسہ موت کا ہے، زندگی کا نہیں کب ساتھ چھوڑ دے اور چلے جائے. تو یہ مرحلہ جو ملا ہے بہت بہترین و زرین مرحلہ ہے، سفر آخر شروع ہونے سے پہلے سفر آخرت کا سامان، سفر چالو کرنے سے پہلے سفر کے لیے جو تیاریاں انسان کرتا ہے ویسے سفر آخرت کے لیے ہمیں اس دنیا میں اچھے اچھے اعمال کر کے تیاری کرنا ہے. اب آگے ہم بڑھتے ہیں، اب انسان کی موت آ گئی، اس سختیوں والے مرحلے سے وہ گزر گیا، اب کیا ہوتا ہے یہ کچھ باتیں آپ کے سامنے بیان کروں گا. ٹھیک ٹھیک یہ بتانا کہ سفر آخرت کی ابتدا میں انسان کے مرنے کے بعد کیا ہوتا ہے یہ ممکن نہیں ہے، چونکہ کوئی مردہ اٹھ کر نہیں بتاتا ہے کیا ہوا ہے. لیکن اللہ کی کتاب میں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت میں کچھ جو باتیں ملتی ہیں، ان باتوں کو میں ترتیب وار آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، چونکہ روایتیں مختلف ہیں، احادیث مختلف ہیں، کچھ روایتیں بخاری کی، کوئی مسلم کی، کوئی ابو داؤد کی، کوئی ترمذی کی ہے. لیکن اگر میں الگ الگ حدیثیں رکھوں گا تو شاید عنوان مکمل نہیں کر پاؤں گا، تو میں نے ان سب روایتوں کو ایک تسلسل دے دیا، کڑیاں جوڑنے کی کوشش کی ہے کہ ایسا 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 ہو سکتا ہے، تاکہ ایک واقعے کی شکل میں، ایک آرڈر کی شکل میں کچھ باتیں آپ کے سامنے آئیں، ورنہ یہ تمام باتیں احادیث سے ثابت ہے اور کچھ قرآنی آیتیں بھی انشاءاللہ اس کے اندر آئیں گی. تو آئیے، سفر آخرت کی ابتدا موت سے ہوئی، انٹری ہو گئی موت کے ساتھ، انسان مر گیا، مرنے کے بعد اب کیا ہوتا ہے وہاں سے دیکھتے ہیں. یہ سفر آخرت کی ابتدا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب انسان مر جاتا ہے اور اگر وہ نیکوکار ہو تو ہوتا یہ ہے کہ خوبصورت چہرے والے فرشتے آتے ہیں اور انتہائی خوشبودار کفن اس کے لیے لایا جاتا ہے، اور اس کے پاس آتے ہیں، کھڑے ہوتے ہیں اور بشارتیں دیتے ہیں، خوشخبریاں سناتے ہیں، اس کے رب نے اس کے سفر آخرت کے بعد کیا دینے کا وعدہ کیا ہے وہ رکھتے ہیں، اس کی روح مچلتی ہے اور اسے اچھے اچھے ناموں سے پکارتے ہیں، جن اچھے اچھے ناموں سے وہ دنیا میں پکارا جاتا تھا اسے مبارکباد دیتے ہیں اور اس کو خوشخبریاں سناتے ہیں. جو ہی وہ روح خوشخبریاں سنتی ہے وہ مچلنے لگتی ہے سفر آخرت کی ابتدا کے لیے، اور کہتی ہے مجھے جلدی سے نکالو، مجھے جلدی لے کر چلو، تاکہ میں اس چیز کو پالوں جو میرے رب نے سفر آخرت کے بعد میرے لیے رکھی اور جو بشارت جو تم لوگ دے رہے ہو. پھر فرشتے اس کو خوشبودار کفن میں جو ہے کفناتے ہیں، اس کے بعد پہلے آسمان کی طرف لے کر چلتے ہیں. جب پہلے آسمان کی طرف لے کر چلتے ہیں تو پہلے آسمان کے فرشتوں کو
اس روح کی جو نیک تھی جس کا سفر آخرت شروع ہوا ہے, خوشبو آ جاتی ہے اور ان کو پہلے سے پتہ چل جاتا ہے. جب وہ آتی ہے روح, فرشتے لے کر آتے ہیں تو پہلے آسمان کے فرشتے دروازے کھولتے ہیں آسمان کے, استقبال کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ مبارک ہو تم کو, اللہ نے تمہارے لیے انعامات لکھے رکھے, آؤ اے جو ہے ایسی روح جس نے نیک اعمال کیے, اور اس نیک انسان کی روح کو وہ قبول کرتے ہیں, ایکسیپٹ کرتے ہیں, خوش آمدید کہتے ہیں اور اس کو بشارتیں دیتے ہیں, اور وہ روح جو ہے اس آسمان سے لے کر پہلے آسمان تک پہنچی ہے, کھولے گئے دروازے, دوسرے آسمان کی طرف جاتی ہے, اور ہر مرحلے میں ہر آسمان میں یہی بشارتیں دی جاتی ہے اور وہ خوش ہوتی ہے, اور ساتویں آسمان تک اس کی روح لے جائی جاتی ہے. ساتویں آسمان تک اس کی روح لے جائی جاتی ہے, پھر اللہ تعالیٰ حکم دیتا ہے اسے واپس اسی جگہ ڈال دو, اس لیے کہ میں اسے دوبارہ اسی سے اٹھاؤں گا. پھر اس روح کو لا کر قبر کے اندر ڈال دیا جاتا ہے. وہ نیک انسان جب قبر میں ڈال دیا جاتا ہے تو ڈالنے کے بعد وہ نیک انسان جو قبر میں جو ہے بیٹھ جاتا ہے, یاد رکھیے, اور اس کے بعد وہ مرحلہ شروع ہوتا ہے جو بہت سخت مرحلہ ہے, وہ ہے سوال اور جواب کا مرحلہ. منکر اور نکیر دو فرشتے داخل ہوتے ہیں. بہت اللہ کا اندازہ لگائیے, مٹی کا گھروندہ ہے قبر, نہ کوئی دیا ہے, نہ کوئی لائٹ ہے, نہ کوئی ایسے ٹمٹم چھوٹی سی روشنی بھی موجود نہیں ہے, اور اس کیفیت نے اس مٹی کے نیچے انسان دبا ہوا ہے. دنیا میں چھوٹے موٹے کیڑے مکوڑوں سے لوگ ڈرتے ہیں, اندازہ لگائیے اگر اعمال صحیح نہ کیے تو پھر ڈھیروں من مٹی نیچے دبنا ہے, کوئی ساتھی نہیں, کوئی لائٹ نہیں, کوئی مددگار نہیں, اور اتنی خوف زدہ, خوفناک منکر نکیر جو قبر مٹی کو پھاڑتے ہوئے آئے. اندازہ لگائیے دنیا میں کوئی انسان غصے میں آ جائے تو ہم ڈر جاتے ہیں, وہ پھاڑتے ہوئے آئیں گے اور بجلی جیسی آواز ہوں گی, لیکن نیک انسان آ کر اسے اٹھائیں گے, اور اٹھانے کے بعد اس سے تین سوال کریں گے. اور پہلا سوال کیا جائے گا, من ربو کا, تیرا رب کون ہے؟ نیک انسان اطمینان سے بیٹھے گا, اور آپ سن فرماتے ہیں کہ سورج غروب ہوتا دکھایا جائے گا. یہ سب غائب کی باتیں ہو رہی ہے, خبر کے معاملات سفر آخرت پورا غائب سے متعلق ہے. سورج ڈوبتا ہوا دکھایا جائے گا, وہ کہیں گا فرشتو سوالوں کے جواب میں بعد میں دیتا ہوں, عصر کا وقت جا رہا ہے, سورج ڈوب رہا ہے, میں نماز پڑھ لیتا ہوں. فرشتے بتائیں گے یہ قبر ہے, یہاں نماز کی ضرورت نہیں, تو کہیں گے ہاں ٹھیک ہے کنٹینیو کرو, آگے بات کرتے ہیں. چونکہ وہ دنیا میں نیکی کا عادی تھا اور بالخصوص نماز کا عادی تھا, لہٰذا قبر میں بھی جب سورج کو ڈوبتا ہوا دیکھتا ہے تو کہہ رہا ہے کہ عصر کا وقت جا رہا ہے, میں پڑھ لیتا ہوں. تو اندازہ لگائیے نماز کے کتنے فوائد ہیں. بتایا جائیں گا نہیں ختم ہو گیا نماز کا اب سلسلہ نہیں ہے, اعمال ختم ہو گئے, جو ہو گئے ہو گئے, اب تم لہٰذا بیٹھو اور جواب دو. تو جب پہلا سوال کیا جائے گا وہ کہیں گا میرا رب اللہ ہے. دوسرا سوال ہوگا من نبی کا, کون ہے تمہارے نبی؟ تو وہ جواب دیں گا میرے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے. تیسرا سوال ہوگا ما دینوں کا, دین کیا ہے تمہارا, کس دین پر تھے دنیا میں؟ وہ کہیں گا میرا دین اسلام تھا. یہ کہنے کے بعد جب ایک نیک انسان اپنے سفر آخرت کے ابتدا میں جو ٹیسٹ اس کا ہوں گا, جو اورل اس کا لیا جا رہا ہے, جو وائیوا اس کا ہو رہا ہے, اس میں اگر وہ رائٹ آنسرز دیتا ہے ان تینوں کوشچنز کے, تو نتیجہ یہ ہوں گا فرشتے سوال و جواب کا سلسلہ ختم کر دیں گے. تینوں جواب اس نے دیا ہے, اور ایک کھڑکی کھولی جائیں گی اور جہنم بتائی جائیں گی, اور کہا جائے گا یہ وہ چیز ہے جس سے تیرے رب نے تجھے بچا لیا, وہ بندہ شکر ادا کرے گا. اور ایک کھڑکی کھولی جائیں گی اور بتایا جائے گا یہ تیرا مقام ہے جنت میں, یہ تیرا مقام ہے. وہ روح مچل اٹھیں گی اور وہ فرشتوں سے کہیں گا نیک انسان, اے فرشتوں مجھے مہلت دے دو, میں جا کے اپنے رشتے داروں کو بتا دیتا ہوں یہ میرے رب نے نیکیوں کی وجہ سے دیا ہے. فرشتے کہیں گے لوٹنے کا چانس, لوٹنے کا جو ہے کوئی جو ہے اس کے اندر امکان نہیں ہے, لہٰذا تم اطمینان کرو. اور پھر وہ انسان دعا کریں گا اللہ قیامت جلدی قائم کر, چونکہ وہ مقام مجھے چاہیے جو بتایا گیا میرا وہاں. اور وہ کہیں گا قیامت جلدی قائم کر اللہ, تاکہ میں اٹھوں اس روز اور سفر آخرت کا جو اینڈ ہوں گا اس میں جو ڈیسٹینیشن جو بتایا جا رہا ہے جو مجھے ملنے والا ہے یہ مجھے جلدی سے مل جائے. اور اس کے بعد وہ جنت کی کھڑکی کھلی رہیں گی, اس کی کچھ ہوائیں وہ محسوس کریں گا, ایک بہترین بستر اس کے لیے بچھایا جائیں گا, اور فرشتے کہیں گے اے شخص آرام سے اطمینان سے سو جاؤ, تمہارا سفر مطلب اس کا سفر شروع ہو گیا, اطمینان سے تم اس پہ سو جاؤ, اور اسے ایک دلہن کی طرح بستر پہ سلا دیا جائے گا. اور اس کے بعد وہ اطمینان سے سو جائیں گا, اللہ کی طرف سے حکم گا اس کا نام الیین میں نیکوکاروں کے رجسٹر کے اندر اندراج کر دیا جائے, لکھ دیا جائے اس کا رجسٹر میں نام لکھ دیا جائے گا نیکوکاروں کی. آئیے اس کے بالمقابل وہ انسان جو گناہ کرتا تھا, معصیت, جرم, کفر, شرک, نفاق اس کی زندگی اس میں گزری,
اس شخص کی موت کیسی آتی وہ بھی دیکھیے، اس کا سفر آخرت سٹارٹ کیسا ہوتا وہ بھی دیکھتے ہیں ہم. اللہ رب العزت ہم پر رحم کرے اور ہماری حفاظت کرے. بہت سخت سفر ہے ویسے، موت کی ہولناکی کتنی خطرناک تھی، لیکن ایک جو گناہگار انسان ہوتا ہے اس کے پاس فرشتے جب اس کی روح کا وقت آتا ہے پہلے تو کہتا مہلت دی جائے، چھوٹ ڈھیل دی جائے، کہا جاتا ڈھیل نہیں ہے. اس کے بعد فرشتے جو کہ انتہائی گھٹیا صورتوں میں، بری صورتوں میں آتے ہیں، اور انتہائی بدبودار ٹاٹ کا ایک اس کے لیے کفن لاتے ہیں، اور لانے کے بعد کہتے ہیں کہ اے مغضوب روح، اللہ کا تجھ پر غضب ہونے والا ہے، تو نے گناہ اور معصیت کے، نکل، تیرا مقام یہ، چونکہ جیسا نیک آدمی کو بشارت دی جاتی ہے اس کو اس کا مقام کے تعلق سے بشارت دی جاتی ہے، نکل تجھے یہاں جانا ہے. اور وہ گناہگار انسان کہتا ہے کہ نہیں میں نہیں نکلوں گا. اس کی روح جسم کے اندر جاتی ہے، جب روح اندر جاتی ہے تو اسی ماحول کی، اسی حالت کی ایک تصویر اللہ نے بیان کر کہا والنازیات غرقا، قسم ان فرشتوں کی جو روحوں کو جسم میں ڈوب ڈوب کر غوطے لگا لگا کے کھینچ کے نکالتے ہیں، چونکہ اس کی روح باہر آنا نہیں چاہیں گی، وہ اندر جائیں گی، اور یہ فرشتے اندر جا جا کے روح کو نکالیں گے. اور اسی بات کو اللہ رب العزت نے سورہ انعام سورہ نمبر 6 آیت نمبر 93 میں دیکھی، کیسا بیان کیا. اللہ فرماتا ہے اے نبی کہ اگر تم دیکھتے جب ظالموں کی موت کا وقت قریب آتا ہے، ٹھیک ہے، اور وہ موت کی جانکنی میں جا کر پھنستے ہیں، سکرات میں ہوتے ہیں، تو فرشتے ان کے پاس جاتے ہیں، ملائکۃ باسطو ایدیہم، اور اپنے ہاتھوں کو بڑا بڑا کر کھینچتے ہیں اس کی روح کو نکل، چونکہ ایک نہیں کئی فرشتے آتے، یاد رکھے، نکل، اس کو کھینچتے ہیں. اب تمہیں بتایا جائے گا کیسا عذاب تمہیں ملتا ہے ان باتوں کے لیے جو تم اللہ کے تعلق سے بغیر علم کے بک دیا کرتے تھے، نکلو باہر آؤ. تو فرشتے ڈوب ڈوب کر نکالیں گے، فرشتے کھینچ کر کے نکالیں گے، وہ سفر کے لیے راضی نہیں ہوں گی وہ روح، وہ اندر گھسیں گی. فرشتے جب نکالیں گے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کیسی تکلیف ہوں گی اس شخص کو جس کی روح، جو گناہگار ہوں گا، جیسے ایک بھیڑ ہو، بھیڑ سمجھتے ہیں نا آپ، شیپ، بھیڑ ہو، اس کی اون کتنی گتھیاں ہوتی ہے اس میں، وہ اگر گیلی ہو اور اس پر کوئی کانٹے دار چھڑی لے اور اس کو گھمائے جس میں بال اٹک جائے اور پھر اس کو کھینچ کر نکالے، اس قسم کی شدید تکلیف وہ محسوس کرتا ہے، اور اس کی جلد جو ہے جیسا نکلتی ہے تکلیف محسوس کرتا ہے، اور تکلیف محسوس کرتا ہے، لیکن اسے فرشتے نکالتے ہیں، بدبودار نہایت گندے ٹاٹ کے اندر اسے لپیٹتے ہیں. لپیٹنے کے بعد پہلے آسمان پہ لے جاتے ہیں. پہلے آسمان کے فرشتے کہتے ہیں اس مغضوب روح کے لیے آسمان کے دروازے نہیں کھولے جائیں گے، واپس چلی جاؤ. اور اس انسان کو فرشتے انتہائی گھٹیا گھٹیا ناموں سے پکاریں گے، جس سے دنیا میں چڑھتا تھا اور نفرت کرتا تھا. خبر میں آنے کے بعد وہی ہولناک منکر اور نکیر ظاہر ہوں گے، جن کی آواز بجلی کی کڑک جیسی ہوں گی، اور آ کر سوال کریں گے اس سے اور کہیں گے من ربو کا، تیرا رب کون تھا؟ کافر کہیں گا ہاہا لادری، مجھے نہیں پتا میرا رب کون تھا، مجھے نہیں پتا، جواب نہیں دے پائیں گا. دوسرا سوال ہوں گا من نبیو کا، نبی کون تھے، تیرا نبی کون ہے؟ کافر کہیں گے ہاہا لادری، مجھے تو نہیں معلوم کون میرے نبی ہیں، جواب نہیں دے پائیں گے. تیسرا جو سوال ما دینوں کا، تیرا دین کیا ہے؟ کافر کہیں گا ہاہا لادری، مجھے اس کا بھی جواب نہیں معلوم. اس کے بعد وہ جواب نہیں دے پائیں گا کوئی چیز کا، مطلب تینوں سوالات میں وہ فیل جائیں گا. اور اس کے بعد فرشتے ایک کھڑکی کھولی جائیں گی، جنت دکھائی جائیں گی، اور کہا جائیں گا یہ وہ چیز ہے جس سے تو محروم رہا، اور ایک کھڑکی کھولی جائیں گی جہنم میں، اس کا مقام بتایا جائیں گا، اور کہا جائے گا یہ وہ مقام ہے جہاں تجھے جانا ہے. اور وہ شخص، وہ اس کی روح کہیں گی اے اللہ قیامت تو کبھی قائم مت کر، چونکہ ابھی یہ تکلیف ہے، وہ مقام کتنا سخت ہوں گا، ٹھیک ہے، قیامت قائم نہ کر. اور ایک آنکھ کا بستر اس کے لیے لایا جائے گا، آنکھ کا لباس، فائر کا اس کے لیے ایک بستر، آنکھ کا لباس لایا جائے گا، اور وہ لباس اس کو پہنا دیا جائے گا، اسے اب آنکھ کے بستر پہ سونا ہے، آنکھ کا لباس پہننا ہے جب اسے لٹایا جائے گا. ایک انتہائی بدصورت قسم کا انسان اس کی خبر میں آئے گا، وہ کہیں گا تم کون ہو؟ وہ کہیں گا میں تیرے اعمال ہوں جو تو دنیا میں کیا کرتا تھا، اللہ کی طرف سے ہوں گا، اس کا نام سجین میں، اس کا نام رجسٹر میں اندراج کر لو، رجسٹر میں لکھ لو، سجین میں، ان لوگوں کے رجسٹر میں جو گناہگاروں کا رجسٹر ہے، جو قید خانہ ہے، جو جیل ہے، اس میں اس کا نام لکھ دو، اس کا نام رجسٹر کر لیا جائے گا اس معاملے میں، اور وہ قیامت تک تکلیف کے اندر لیٹنے والا ہے. ان مرحلوں پہ تھوڑا غور کیجیے، کیسا عجیب سفر ہے، کیسی خطرناک ابتدا ہے،
और हमारी इसके लिए क्या तैयारी है, ये सोचना सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, सबसे अहम मामला है, ये नुक्ता सबसे अहम है। आज दुनिया की जिंदगी में हम इतने गर्क हैं कि हमें कुछ नहीं समझ में आता सिवाय माल दौलत बीवी बच्चे घर जायदादें अच्छी अच्छी गाड़ियां और स्टेटस और मुकाम, इसके अलावा हम कुछ नहीं करना चाहते। याद रखिए, कुछ नहीं करना चाहते। ये सफर कैसे तय करेंगे? अगर आप एक सफर करके जाते हैं किसी दूसरे शहर में और उस होटल के अंदर गद्दा बराबर ना हो, रुई बराबर भरी ना हो, या फिर गद्दा स्पेशल टेक्नोलॉजी से अगर बना हुआ ना हो, तो सुबह उठ के हम कहते हैं पीठ साथ नहीं दे रही है, आज काम बराबर नहीं होगा। अंदाजा लगाइए उस चीज का जो गुनाहगार के साथ हो रही है। आंख का बिस्तर, आंख का लिबास, किस किस्म की तकलीफ है। तो ये सफर आखिरत को हम मामूली ना समझे। अगर इसके इब्तदाई मरहले ऐसे हैं तो अगले मरहल कैसे होंगे हम अंदाजा लगा सकते हैं। याद रखिए, तो लिहाजा ये बद और नेक का था। अब एक मामला यहां जो हो रहा है, आमाल। आमाल वो साथी है जो साथी हमारे साथ कब्र में आने वाले हैं, जिसको हम सबसे बड़ा दुश्मन समझते हैं अपना। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, तीन दोस्त है एक इंसान के। एक वो साथी, वो दोस्त, वो फ्रेंड है जो इंसान के मरते ही उसका साथ छोड़ देता है, रिलेशनशिप तोड़ देता है। सेकंड वो दोस्त, वो फ्रेंड है जो मरने के बाद कब्रिस्तान तक आता है। और तीसरा वो फ्रेंड और दोस्त है जो कब्र में साथ आता है। पहला दोस्त माल और दौलत है, इंसान मरा और इंसान के मरने के साथ जायदाद, जमीन, दौलत, गाड़ियां, बंगले, घोड़ा, सब सब वहीं रह गया, सब रह गया। पहला दोस्त तो साथ छोड़ देता है। अगला मरहला, नेक्स्ट फ्रेंड को देखते हैं। दूसरा दोस्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते वो है जो कब्रिस्तान तक साथ आता है। ये कौन है मालूम? ये दोस्त, रिश्तेदार, साथी, वो लोग जो गम मनाते, जो रोते हैं आपके ऊपर, जो आपके जाने जिनको तकलीफ हुई है वो है, लेकिन वो भी खबर तक आते हैं। और खबर में आने के बाद क्या होता है, वहां आते दफनाते और चले जाते हैं, है ना। तो माल, दूसरा दोस्त, रिश्तेदार, लेकिन वो भी कुछ साथ नहीं थे। तीसरा फरमाते दोस्त इंसान का आमाल है जो कब्र में साथ आ रहे हैं। आगे हदीस के अंदर बात, कब्र में आने वाले अच्छे बुरे आमाल। लेकिन कितनी अफसोस की बात है, तीन दोस्तों में से मेरा सबसे पक्का दोस्त कौन है अब तय कर ले। और देखा यह जा रहा है कि आजकल हम लोगों का सबसे पक्का दोस्त तीसरा नहीं है वो आमाल, पहला सबसे पक्का दोस्त माल है भाई, माल। इसके वजह से रिश्तेदारियां तोड़ दी जाती है, इसको कमाने के लिए हलाल और हराम की तमीज छोड़ दी जाती है, इसको कमाने के लिए सब कुछ किया जा रहा है, इसको कमाने के लिए, हासिल करने के लिए गबन, तकलीफ, ठीक है, इसके बाद लोगों के हक मारे जा रहे हैं, इसी के लिए तो दुनिया में सब कुछ हो रहा है। याद रखिए, और ये सबसे पक्का दोस्त है, इसी की वजह से तो हमने सुन्नतों को तर्क किया, इसी की वजह से तो फराइज को हमने छोड़ा। अरे भाई, जोहर के टाइम पे नमाज को चल जाएंगे तो काम कम होगा, सैलरी कम हो जाएंगी, लिहाजा एक घंटा बढ़ जाएगा ना, इसी के लिए तो हमने नमाज फराइज छोड़े, इसी के लिए तो जो रिश्तों को जोड़ने का हुक्म है वो तोड़े कि रिश्ते बाकी रखेंगे तो आ जाएंगे कल को गरीब रिश्तेदार, बोलेंगे ये दो ये दो ये दो, कहां से लाऊंगा, तोड़ो रिश्तेदारी, आ चुके माल मांग लेंगे ये, तो इसी के लिए तो सब कुछ किया, इसी के लिए अहकाम छोड़े इस्लाम के, इसी के लिए फराइज छोड़े, इसी के लिए रिश्तेदारियां तोड़ी, इसी के लिए बगैर हलाल और हराम की तमीज के, और मैंने हराम कमाया, रिश्वत खोरी की, गबन किया, चोरी की, जो कुछ हो सकता है किया, माल हासिल किया। और ये ऐसा बेवफा साथी है, फर्स्ट स्टेज में ही छोड़ देता है, इंसान मर के चला जाता है, झगड़ा जायदाद का चलते रहता है। इसको सबसे पक्का साथी बना लिया हमने, जबकि सबसे कच्चा है ये, सबसे ज्यादा बेवफा दोस्त है ये। दूसरा दोस्त, रिश्तेदार, कहां तक आते हैं ये भी, कब्र तक। ये वही रिश्तेदार है ना जिनके लिए आपने शरीयत को बालाए ताक रखा, भाई शादी ऐसी करो, ऐसी शादी थोड़ी होती समाज में, बड़े क्या कहेंगे हमारे। ये वही रिश्तेदार है ना जिनकी वजह से सुन्नतों को छोड़ा, ये वही रिश्तेदार है ना जिनकी वजह से हमने दीन और इस्लाम को छोड़ा। अरे भाई, पूरे खानदान में कोई अमल नहीं करता, मैं कैसे करूंगा, नाम दिखाना है समाज में, आगे बढ़ना है, बच्चों की शादियां वगैरह होना है, लिहाजा मैं ये कुरान हदीस और सुन्नत की बात नहीं कर सकता यहां। तो ये रिश्ता जिनके लिए आपने इस्लाम को छोड़ा, ये रिश्तेदार है जिसके लिए आपने सब कुछ किया, इस्लाम और शरीयत को बालाए ताक रखा, सुन्नतों की अहमियत को हमने वो किया, मैं मेरा बेटा है इसके लिए कैसा होगा, ये कर लिया, मेरी बेटी है, रिश्तेदारों के लिए ये इतने बेवफा है, बस कब्रिस्तान तक आएंगे, दो आंसू बहाएंगे, बीवी हो तो चार महीने दस दिन गम करेंगे, उसके बाद सब कुछ दुनिया का चलने लगेगा। कोई साथ नहीं आ रहा माल, कोई साथ नहीं आ रहा खबर में, एक भी रिश्तेदार जिसके लिए, ये दो फ्रेंड्स के लिए सब कुछ किया, ये सबसे बेवफा है। तीसरा जो दोस्त है जिससे सबसे कम और हल्की दोस्ती और फ्रेंडशिप है मेरी और आपकी आज, वो है आमाल। ये जिंदगी में भी साथ है, ये कब्र में भी साथ है, ये मकाम महशर में तराजू में भी तोला जाएगा, और इंशाल्लाह अल्लाह के फजल और रहम के बाद ये वजह बनेगा जन्नत में जाने की।
आमाल आमाल, लेकिन आमाल बाद में, पहले माल फिर रिश्तेदार क्या बोलेंगे, यही मामला है ना। देखिए कोई काम करना है, नहीं भाई इससे पहले तो देख लो बिजनेस पे क्या फर्क आता। दूसरा रिश्तेदार क्या बोलेंगे, अरे नहीं तो सुन्नत है, रिश्तेदार क्या बोलेंगे भाई, समाज में रहना है ना। उसके बाद आमाल का सोचा जाएगा। तो ये दोस्त, ये आमाल जिसको हमने सबसे कमजोर दोस्त बना लिया, उससे वो मजबूत दोस्ती और रिश्ता नहीं रखा, यही वो अमल है जो हर जगह आने वाला है, खबर में भी आएगा, खबर में भी आएगा। एक तो मसला हल हुआ। दूसरा, सवालात तो कितने आसान दिखते हैं ना, मन रब्बू का, रब्बी अल्लाह मेरा रब अल्लाह है, कितना आसान जवाब है। मन नबियों का, मेरा नबी कौन है, कितना आसान जवाब, किसको नहीं पता कि नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है हमारे, आसान। मा दीनों का, दीन क्या था तेरा, कितना आसान है दीन इस्लाम, तीन सवाल और तीन अल्फाज में जवाब है इसके, अल्लाह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इस्लाम, मैं तो यूं ही दे दूंगा। मेरे भाइयों इस बात को गौर से हम सुने और समझे, इन तीन सवालात का जवाब वही आदमी दे सकता है जिसकी जिंदगी इन तीनों के मुताबिक गुजरी हो, याद रखिए। इन तीन सवालात, जिसने अल्लाह को वाकई में रब माना, उसके साथ कभी शिर्क नहीं किया, उसकी तौहीद पर जिंदगी गुजारी, उसके अहकाम को सुना, उसके हराम को हराम जाना, उसके हलाल को हलाल जाना, उसकी इताअत, उसकी शरीयत की इताअत की, उसकी फरमानबरदारी में जिंदगी गुजार दी, उसकी मोहब्बत के लिए दुनिया में सब कुछ किया, तो वो कह सकेगा मेरा रब अल्लाह है। अल्लाह एक लफ्ज है ना सिर्फ, क्यों नहीं कह सकूंगा, नहीं कह सकेंगे जिसकी जिंदगी इस पे नहीं चली हो। हम शिर्क, कुफ्र, मासियत, अहकाम को तोड़ना, हराम में जिंदगी डूबी हुई है, मनमानी जिंदगी गुजार रहे हैं, नहीं नहीं अल्लाह ताला फिर भी हमको ये दे, नहीं ये लफ्ज नहीं आएगा जबान पे, याद रखिए। ये तो उसी की जबान पे आएगा जिसकी जिंदगी अल्लाह को रब मानते हुए गुजरी हो और अल्लाह को रब मानते हुए दुनिया से चला गया हो, याद रखिए। और इसी रब के लिए उसने लोगों से रिश्ते तोड़े, इसी रब के लिए लोगों से उसने लड़ाइयां की, इसी रब की खातिर दोस्ती हुई, इसी रब की खातिर दुश्मनी हुई, इसी की खातिर हराम को छोड़ा, इसी खातिर हलाल को किया। इसने कहा था रिश्तेदारियां निभाओ तो मैंने कर लिया था, सब कुछ अल्लाह के लिए हुआ, वो कह सकेंगे मेरा रब अल्लाह है। दूसरा, मेरा नबी कौन है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कितना आसान है। लेकिन ये वही कह सकेगा जिसकी जिंदगी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा में गुजरी हो। मनमाने ढंग से जिंदगी गुजारने वालों को यह जवाब नहीं मिलेगा, इसका याद रखिए। जिसने जो सुन्नत को बालाए ताक रखा, सुन्नत क्या है, कर लिए तो अमल ठीक, नहीं करे तो चलता, माहौल बना दिया गया, ये सुन्नत पे अमल करे तो ठीक, नहीं करे तो चलता है, कोई मसला नहीं, इतना माहौल बना दिया गया आज, ये सुन्नतों को मजाक समझ रहे हैं, सुन्नतों का इनकार करना फैशन बन चुका है आजकल, मानो अरे ये हदीस तो मेरे पल्ले नहीं पड़ रही भाई, समझ में नहीं आ रही, रद्द। अरे ये हदीस तो मुझे समझ में आ रही, रद्द। अरे ये हदीस तो इसके खिलाफ दिख रही मुझे, रद्द। अरे ये हदीस में तो फलाए, रद्द। मतलब तुम्हारी अकलें जांचेंगी अब सुन्नत को, सुन्नत का इनकार किया पूरी जिंदगी, मनमानी जिंदगी गुजारी, तो फिर क्या वो ये कह सकेंगा मेरे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। याद रखिए, जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत करता है, मोहब्बत का तकाजा इताअत और फरमानबरदारी, याद रखिए। इसलिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि जिसने मेरी सुन्नत से मोहब्बत की उसने मुझसे मोहब्बत की, मन अहब्ब सुन्नती फमन अहब्बनी, उसने मुझसे मोहब्बत की, फमन अहब्बनी कान माई फिल जन्ना, और जिसने मुझसे मोहब्बत की मेरे साथ जन्नत में होगा। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों से मोहब्बत करना है और अपनी जिंदगी को सुन्नतों के मुताबिक ढालना है, फिर चाहे मेरा समाज और माशरा कुछ भी बके मेरे बारे में, मैं तो ऐसी जिंदगी जूंगा। यही सहाबा का तर्ज था, यही उनका तरीका था, इसी पे जिंदगी गुजारी। और एक एक सुन्नत तो कैसे मानते थे, बहुत बड़ा वाकया सुनाने का वक्त नहीं है, एक वाकया सुना तो अब्दुल्लाह इब्ने उमर रजी अल्लाह अन्हुमा सफर को निकलते, हज के सफर को जाते हैं, एक मुकाम पे ऊंट रुकते हैं, दूसरे ताबईन सोचते हैं, क्योंकि जो इनके साथ थे सीखना चाहते थे, क्यों तो इन्होंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हज किया था, कि क्या क्या हज में होता है। लोगों को लगा शायद अब्दुल्लाह अब नमाज असर पढ़ेंगे, सब उतरे, अब्दुल्लाह इब्ने उमर रज़ियल्लाहु अन्हु एक मुकाम पे गए, वहां जाकर ऐसे बैठे जैसे इस्तंजा पेशाब करने को बैठता है, वहां इस्तंजा के लिए बैठे, बैठ कर उठे। लोगों ने कहा कि हम यहाँ वजू करके नमाज नहीं पढ़ेंगे, और आपने तो पेशाब भी नहीं किया बस बैठ के आ गए। तो कहा नहीं ना, हम नमाज पढ़ेंगे नहीं असर करेंगे। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्योंकि असर तो उस मुकाम पे पड़ी, तो कहा फिर यहाँ क्यों रुके हो। तो कहा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मैं हज के सफर पे था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ इस्तंजा फारिग हुए थे, मुझे आया तो नहीं था, फिर भी मैं बैठना पसंद करता हूँ यहाँ। कैसी इत्तबा है, यह है मोहब्बत, यह है इताअत, कि नहीं समझ में आ रहा हमको क्यों नबी ने किया, बस किया हम कर रहे हैं उसको, ये मोहब्बत है।
یہ تھا ان کا عمل, سنتوں سے یہ محبت تھی. یاد رکھیے آج ہمارا کیا حال ہے, سنت تو ہے نا چلتا ہے, سنت تو ہے نا دیکھا جائے گا. ارے بھائی سنت ہی ہے نا, فرض تھوڑی ہے, یہ حال ہم نے بنا دیا ہے. تو کیا ایسا شخص یہ کہہ سکے گا ہاں میرے نبی محمد؟ نہیں کہہ سکیں گا. یہ وہی کہیں گا جس کی زندگی عین سنت پر گزری ہو, یا کم از کم گزار نہ سکا ہو تو تڑپ رکھتا تھا شدید کہ اللہ موقع ملے تو میں گزاروں. چونکہ دنیا کے ایسے کئی علاقے ہیں جہاں سنت عمل کرنا مشکل ہی نہیں ناممکن ہوتا ہے, تڑپ رکھا تھا اس نے کم از کم. یہ تیسرا سوال کتنا آسان, ما دینوں کا, تیرا دین کیا ہے؟ میرا دین اسلام ہے. کس کو نہیں پتا, کس کو نہیں پتا مجمع میں سے؟ سب کو پتا ہے, لیکن یہ جواب اسی کے منہ سے نکلے گا جس کی زندگی اسلام کے مطابق تھی, جس کا پیدا ہونا اسلام کے مطابق تھا, جس کی شادی اسلام کے مطابق تھی, جس کا مرنا اسلام کے مطابق تھا, جس کا اٹھنا اور بیٹھنا اور کھانا اور پینا سارے اعمال اسلام کے مطابق تھے, جس کی شرم حیا لباس سارا اسلام کے مطابق تھا. یہاں تو پوری زندگی منمانی, شادی اپنے ڈھنگ سے, میت اپنے ڈھنگ سے, پیدائش اپنے ڈھنگ سے, منمانی کرتے ہیں. اسلام تو تب آتا ہے جب جھگڑے کی بات آتی ہے, ہے نا؟ اسلام تو تب آتا ہے جب طلاق کی بات آتی ہے. شادی تو منمانے ڈھنگ سے ہوتی ہے, طلاق ہی سنت کے مطابق ہوتی ہے. حالت تو یہ ہے, حالت تو یہ ہے. پھر ہم بول رہے ہیں ہاں نہیں ہم تو آسانی جواب دے دیں گے اسلام ہمارا دین تھا. نہیں, یہ الفاظ نہیں آئیں گا میرے بھائی. جس کی زندگی ان تین چیزوں پہ تھی, جو واقعی میں اللہ کو رب مانتا تھا, شرک نہیں کیا اس کے ساتھ, جو واقعی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے لائق اتباع مانتا تھا اور آپ کے طریقے پہ زندگی گزاری, اور جس نے واقعی میں اسلام کو اپنا دین سمجھا اور اس کے مطابق اس کے زندگی کا ہر شعبہ تھا, یاد رکھیے کم از کم نہ کر سکا تو تڑپ رکھتا تھا, وہی جواب دے پائیں گا. کیا جواب دے پائیں گا؟ میرا دین اسلام ہے. تین سوالات, سوال آسان دکھتے ہیں, جواب ہر آدمی نہیں دے پائیں گا جب تک کہ اس کی زندگی اس پہ نہ ہو. آگے بڑھتے ہیں. صحابہ نے کہا اللہ کے رسول, سفر آخر جاری ہے, کہ اللہ کے رسول یہ جو آپ کہہ رہے ہیں یہ فرشتے آ جائیں گے منکر نکیر, کیا ہولناک سچویشن ہوں گی, خطرناک سچویشن ہوں گی کہ ایک انسان خبر میں اکیلا اور اتنے خطرناک بجلی سے زیادہ تیز کڑکنے والی آواز والے, بڑی بڑی آنکھوں والے, اتنے بڑے دانت والے دو فرشتے آ کے سوال کریں گے, کیسے ہم جواب دے پائیں گے؟ صحابہ کے, دیکھیں صحابہ نے کیا سوال کیا, سوال دہراتا ہوں. صحابہ نے پوچھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, آدمی کے سر پر اگر فرشتہ گز لے کر کھڑا ہو تو اس کا مطلب فرشتہ گز بھی لے کر آئیں, گز سمجھتے نا لوہے کی راڈ سلاخ, تو وہ فرما رہے اللہ کے رسول وہ اگر گز لے کر کھڑا رہے گا سر پر تو ہم تو مٹی کے بت بن جائیں گے, منہ سے جواب بھی کیسا نکلیں گا اس خطرناک فرشتے کے سامنے, ہے نا؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کلمہ توحید لا الہ الا اللہ کی برکت سے تم جو ہے خبر کے سوالات کے جوابات بھی دوں گے, دنیا بھی تمہاری اور آخرت میں بھی اللہ تمہیں ثابت قدم رکھیں گا. اور پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیت تلاوت کی جو سورہ ابراہیم سورہ نمبر 14 آیت نمبر 27 1427 ہے, یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیات الدنیا وہ فی الآخرہ. اللہ تعالیٰ یثبت اللہ الذین آمنوا, جمع دے گا ایمان والوں کو, بقول ثابت, ایک مضبوط کلمے کے ذریعے, اور وہ کلمہ کون سا ہے؟ لا الہ الا اللہ, کلمہ توحید, فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ, دنیا کی زندگی میں اور آخرت کی زندگی میں کلمہ توحید کی بنیاد پر ہم جمیں گے. ادھر تو دنیا میں بھی اگر ہمیں قدم جمانا اپنے کلمہ توحید اور اس کی برکتیں ہوں گی جس کی وجہ سے ہوں گا, اور آخرت کا تو معاملہ کلمہ توحید ہی ہے, لا الہ الا اللہ ہے. تو یہ بھی پتہ چل گیا کہ برکت توحید کی کیا ہے, یہ توحید کی برکتوں کی وجہ سے انسان کے سوال و جواب میں آسانی, منکر نکیر سے نہیں ڈریں گا, دنیا اچھی گزاریں گا, اور انشاءاللہ العزیز آخرت بھی اس انسان کی اچھی ہوں گی. اب آئیے آگے بڑھتے ہیں. خبر میں ایک چوتھا سوال بھی ہوں گا, حیرت مت کیجئے, لیکن یہ سوال نہیں ہے, یہ فرشتے پوچھیں گے, پھر سوال کی شکل میں نہیں, تعجب کی شکل میں یا تعریف کی شکل میں. وہ کیا چیز ہے؟ اس کے تعلق سے ابو داؤد اور بخاری کی روایت آتی, ابو داؤد کی روایت میں ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب بندہ تین سوالات کے جواب دے دیں گا, مطلب یہ نیک انسان تھا, رائٹ آنسرز دے دیں گا, تو فرشتے اس سے پوچھیں گے اور سوال کریں گے ما یدریک, تجھے ہمارے سوالات کے جواب کیسے آئے؟ بہت امپورٹنٹ ایشو ہے. اگر جو لوگ اسٹوڈنٹس ہیں, اسکول کالج جاتے, ایگزامس دیتے ہیں, وہ اس بات کو سمجھ سکتے ہیں کہ وائیو میں اگر کوئی کوشچن آنے والا ہے اور وہ کوشچن کا آنسر کہاں ملتا ہے اگر پتہ چل جائے تو کتنی بڑی بات ہوں گی نا. وہی بات ہو رہی, فرشتے پوچھیں گے پتہ کیسے چلا آپ کو یہ تین سوالات کے یہ تین جواب ہے؟ سب سوال کرنے والے, تو نیک انسان کیا جواب دیں گا سنیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, یہ مسند احمد کی روایت کا ایک ٹکڑا, ایک حصہ ہے, آپ فرماتے ہیں قرأت کتاب اللہ,
میں نے اللہ کی کتاب پڑھی تھی, آمنت بھی, میں اس پر ایمان لایا, وصدقت اور اس کی تصدیق بھی کی تھی میں نے کہ حق ہے. میں نے اللہ کی کتاب پڑھی, ایمان لایا اور تصدیق بھی کی. دیکھیے ایمان لانا ایک اور تصدیق کرنا ایک چیز کی, مانتا ہوں میں اس چیز کو, مجھے یقین ہے اس چیز پر, یقین کیا تھا, لہٰذا مجھے جواب مل گئے. تو کہاں ہیں ان تین سوالوں کے جواب؟ اللہ کی کتاب میں. کون سی گائیڈ بک میں ملیں گے آخرت اور آخرت کے سفر کے سوالات کے جواب؟ قرآن میں. اس کو پڑھنا ہے, پڑھنا ہے تو صرف یہ نہیں کہ پڑھ لیا الف لام میم ذالک, پڑھنا ہے, تصدیق بھی کرنا ہے نا ایمان کے ساتھ. اس کتاب میں کوئی شک نہیں. تو جو کتاب کی ابتدا یہ ہو رہی ہے, اکثر کتابوں پہ لکھا ہوتا ہے مصنف کی گزارش, کتاب میں اگر غلطی ہو تو ہمیں بتا دے, اللہ آپ کو جزائے خیر دیں گا. اس کتاب کی ابتدا میں اللہ کہہ رہا ہے ذالک الکتاب لا ریب فیہ, اس کتاب میں اللہ کی طرف سے میں کوئی شک نہیں ہے, تمہیں کچھ شک و شبہ نہیں کرنا ہے, پڑھو اور صرف عمل کرنا ہے تمہیں. ایسی کتاب اتنے پیارے انداز سے شروع ہوتی ہے. اس آیت کو اگر سمجھنا ہے نا تو کبھی اہل کتاب کی زندگیوں کو دیکھے تو بہت تسلی ہوتی, کیا کتاب ہے. اہل کتاب صرف یہی طے کرتے پریشان ہے, یہ کتاب کا حصہ ہے یا یہ کتاب کا حصہ نہیں ہے, یہ کتاب کا حصہ ہے یا یہ کتاب کا حصہ نہیں ہے. ایک زمانے میں یہ کتاب تھی, اگلے زمانے میں رد ہو گئی, ایک زمانے میں یہ تھی, اگلے زمانے والے یہ موضوع تھی, یہ حالت ہے. الحمدللہ اس کتاب کو صرف آپ کھول رہے ہیں اور اس میں لکھا ہوا ہے اس کتاب میں کوئی شک نہیں. لیکن جس چیز میں جب شک نہیں ہوتا ہے تو اس کا کیا معنی ہوتا ہے معلوم آپ کو؟ اس کا معنی ہوتا ہے پھر اس پہ عمل کرنا بھی لازم ہے. حکومت نے قانون پاس کیا, قانون اگر حکومت کی طرف سے کوئی شک نہیں ہے تو عمل کرنا لازم ہے. ذالک الکتاب الایت, قرآن, قرآن پڑھنا ہے اس کو. دیکھیے شروعات ہی ہو رہا تو اتنی بہترین بات سے, تو آگے کیا کیا ہوں گے اسباق پتہ نہیں ہے نا, مطلب پڑھتے جائیں گے خزانے بھی خزانے. تو کہا میں نے قرآن پڑھا تھا. کوشچنس 3 آنسر گائیڈ بک بتا دی گئی کیا ہے. اب دوسرا آدمی جو جواب نہیں دے پائیں گا, فرشتے پوچھیں گے کیوں جواب نہیں دے پایا, اور کوئی اچھی بات تو نہیں کریں گے اس, کیوں جواب نہیں دے پائے؟ تو وہ کہیں گا اللہ درائیتا ولا تلائیتا, مطلب کیوں جواب نہیں دے پائے؟ تو وہ کہیں گا نہ میں نے قرآن پڑھا نہ سمجھا. تو فرشتے کہیں گے تو نے نہ جانا نہ تو نے پڑھا. اور ایک فرشتہ, ایک روایت کے مطابق گز لیا ہوا فرشتہ, اور ایک روایت کے مطابق جو صحیح بخاری کی ہے دو ہتھوڑے لیا ہوا فرشتہ ہوں گا. ہتھوڑے, ٹھیک ہے, گز, گز نہیں ہتھوڑے, ہتھوڑے سمجھتے ہیں نا آپ, ہتھوڑا جو ہوتا ہے پتھر توڑنے میں جو استعمال, وہ دو ہتھوڑے لیں گا اور جب پوچھیں گا تو نے نہ پڑھا نہ سمجھا, دونوں ہتھوڑوں کو لے کے اس زور سے دونوں کن پٹیوں پہ ماریں گا. تو روایت کے اندازہ وہ ایسا چیخیں گا وہ مردہ, اتنے زور سے چلائیں گا کہ زمین و آسمان کی ہر مخلوق سنیں گی اس کی آواز سوائے جن اور انس کو چھوڑ کر, اور اس کا سر ذرات میں تبدیل ہو جائیں گا, اور یہی عذاب اس کو قیامت تک دوبارہ اٹھنے تک ملنے والا ہے. آنکھ کا بستر, آنکھ کا لباس, ہتھوڑوں کا عذاب. ایک روایت میں گز کے ہے, گز, وہ گز لے کے کھڑا ہوں گا, اور گز لے کے کھڑا ہوں گا اور اس زور سے ماریں گا, اور یہ گز والے فرشتے اور ہتھوڑے والے فرشتوں کی دونوں کی خصوصیت یہ, دونوں اندھے اور بہرے ہیں, سنتے بھی نہیں ہیں دیکھتے بھی نہیں ہیں, چاند ذرہ برابر بھی نہیں ہے کہ کچھ وہ کر سکے, نہ سنتے ہیں نہ دیکھتے ہیں کیا ہو رہا ہے لیکن مارتے ہیں. اگر دونوں روایتوں کو ملا لیا جائے تو مانا یہ ہوا, ایک فرشتہ کنپٹیوں پہ مارتا ہے ہتھوڑے سے, اور ایک فرشتہ پیچھے سے کھڑے ہو کر سر پہ مارتا ہے گز. دونوں روایتوں کو ملاتی ماں, تو اس گز کے تعلق سے آپ نے فرمایا جب وہ گز اٹھاتا ہے اور مارتا ہے اس کے سر پر, چونکہ سفر آخرت کی تیاری نہیں کر کے آیا تھا, تو وہ گز جب سر پہ پڑتا ہے تو اس کا سر ذرات میں تبدیل ہو جاتا ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کیا تم جانتے ہو یہ گز کے بارے میں کیسی گز ہے وہ جو لوہے کی سلاخ ہے؟ صحابہ نے کہا آپ بتائیے کیسی ہے. تو کہا یہ گز ایسی ہے کہ اگر ایک بڑے پہاڑ پر مار دی جائے تو ایک وار سے پورا پہاڑ, ذرات, ذرات سمجھتے ہیں نا, ذرات ان پارٹیکلس کو کہتے ہیں جن کو بغیر پھوکے کے خود بخود اڑتے رہتے ہیں انوائرمنٹ کے اندر ایٹماسفیئر میں, ذرات میں تبدیل ہو جائیں گا. اور پھر آپ نے فرمایا یہ گز کتنی وزنی بتاؤں؟ اتنی وزنی ہے کہ سارے انس آدم علیہ السلام تو السلام سے لے کر آخری بچہ جو پیدا ہوں گا, اور سارے جن ابلیس سے لے کر آخری جو جن ہوں گا, سب بھی اگر جمع ہو جائے اور اس گز کو ہلانا چاہے تو ہلا بھی نہیں سکتے ہیں, اتنا ویٹ ہوں گا اس ایک گز کا. تو کن پٹی پہ ہتھوڑے, سر پہ گز مارا جائیں گا. اب اس واقعے سے جو بات پتا چلی سفر آخرت کے تعلق سے وہ کیا ہے؟ کیا بات پتا چلی معلوم آپ کو؟ بات یہ پتا چلی کہ قرآن وہ کتاب ہے جو منکر اور نکیر کے سوالات کے جواب ہم کو دلوا سکتی ہے. قرآن وہ گائیڈ بک ہے جس میں قبر کا جو ایگزام اور امتحان ہے اس کے جوابات موجود ہیں. سمجھ رہا ہے بات کو؟ فرسٹ پوائنٹ تو یہ نکلا. کہ تو فورتھ جو کوشچن تھا ان کا, اس میں نیک انسان کا جواب اور بد انسان کا جواب ہم سن چکے ہیں. دوسرا
جو قرآن پر ایمان جو ہے لائے اور پڑھا وہی خبر کے امتحان میں کامیاب ہو سکتا ہے. دوسرا پوائنٹ یہ پتہ چلا, قرآن وہ گائیڈ بک ہے جس میں آنسرس ہے. دوسرا پتہ, جو اس کو پڑھتا ہے, جو اس پر عمل کرتا ہے, اسی کے لیے سفر آخرت ایزی اور آسان ہوتا ہے. تیسرا پوائنٹ پتہ چلا, کافر اور منافق پر سب سے پہلا فرد جرم جو عائد ہوں گا, کافر اور منافق پر سب سے پہلا جو فرد جرم انڈیویجول کرائم ان پر ثابت ہوں گا خبر میں, وہ قرآن کا نہ پڑھنا ہے. باقی کچھ نہیں ہو رہا, دیکھیے ابھی شرک نہیں ہو رہا کچھ نہیں, قرآن کا نہ پڑھنا ہے. پہلا فرد جرم قبر میں جو کافر اور منافق پہ عائد ہوں گا, فرسٹ کرائم جس کے لیے وہ پنیشیبل ہوں گا, اس کو پنشمنٹ دی جائیں گی, وہ کیا ہوں گا؟ قرآن کا نہ پڑھنا اور نہ سمجھنا. پتا چلا تیسرا پوائنٹ. چوتھا پوائنٹ کیا پتا چلا اس حدیث سے؟ وہ یہ, قرآن پڑھنے اور سمجھنے کے لیے اللہ نے ہمیں کیا دی ہے؟ عقل. اسی لیے جب اس کا صحیح استعمال نہیں ہوا تو ہتھوڑا اسی پہ پڑ رہا ہے, کنپٹی پہ ہتھوڑے مارے جا رہے ہیں, سر پر ہتھوڑا مارا جا رہا ہے. کیوں؟ تو قرآن اسی لیے ہے کہ قرآن مطلب اللہ نے جو عقل دی ہے وہ اسی لیے دی ہے کہ اس عقل کو اللہ کی کتاب کو پڑھنے اور سمجھنے میں مسلمان تو لگا دے. اے انسان, اے کافر, اے منافق, تجھے جو اللہ نے عقل دی تھی تو نے اللہ کی کتاب کو نہیں سمجھا, دین حق کو نہیں سمجھا, تو فرد جرم ثابت ہو رہا ہے, مارا اسی کنپٹیوں اور جو ہے سر پہ مارا جا رہا ہے. پتا چلا عقل اللہ نے اللہ کی کتاب کو پڑھنے سمجھنے اور اس پہ عمل کرنے کے لیے دیے, اس کی پلاننگ کرنے کے لیے دیے. لیکن کتنی افسوس کی بات ہے, اللہ کی کتاب کا جب معاملہ آتا ہے, میرا اور آپ کا حال یہ کہ ہم لوگ اس کو کتنا ایزی لیتے ہیں. میں آپ کو کیا کہوں, میں آپ کو کیا کہوں, میں نے ایسے حالات دیکھے ہیں, ایسے حالات دیکھے ہیں کہ ایک مجمع ہے, اس مجمع میں اگر کوئی یہ پوچھ لے کہ کتنے انبیاؤں کے نام قرآن میں ہیں, کتنے انبیاؤں کے نام قرآن میں ہیں, تو میں سمجھتا ہوں رائٹ آنسر پانے کے لیے تکلیف اور مشقت سے گزرنا پڑے گا کہ کتنے انبیاؤں کے نام ہیں. میں تو یہ بھی کہتا ہوں کہ قرآن سے اتنی دوری ہماری کہ کوئی یہ پوچھ لے نا کہ کتنے سورہ ہیں قرآن میں, تو ویریس فگرز آپ کے سامنے آئیں گے, 256, 255, 112, 113, 100, جس نے جہاں تک پڑھا اس کو لگا وہاں تک سورہ ہے بس. سمجھے آپ بات کو, آنسر نہیں پتا کہ اللہ کی کتاب میں کتنے جو ہے سورہ ہیں. اگر میں یہ کہوں اللہ کی کتاب آخرت کا سلیبس اور گائیڈ بک ہے تو اس کے چیپٹرز کتنے, اتنا تو معلوم ہونا چاہیے نا, ہے نا. ماشاءاللہ ایسے لوگ اس مجمع میں اور جو مجھے سنیں گے وہ سن رہے ہیں جنہوں نے ڈگریاں, گریجویشن, ملٹیپل گریجویشن, پوسٹ گریجویشن, ملٹیپل ٹائم پوسٹ گریجویشن, ڈاکٹریٹ, پوسٹ ڈاکٹریٹ, ڈبل ڈاکٹریٹ, ٹرپل ڈاکٹریٹ, ریسرچ, جونیئر سائنٹسٹ, سینئر سائنٹسٹ, یہ القاب, وہ القاب, یہ علامہ, وہ سر, سب کچھ کیا, لیکن اللہ کی کتاب کے 114 چیپٹر پہ ریسرچ تو دور کی بات ہے, اس کو ترجمے سے بھی نہیں پڑھا آج تک. یہ سلیبس پہ تو ریسرچ ہی ریسرچ ہے, لیکن پڑھائی نہیں ہوں گا, انبیاء کے نام پوچھ لیا نہیں پتا ہوں گے. لیکن ہاں اگر یہ پوچھ لیا جائے کہ آپ یہ بتا سکتے ہیں کہ انڈین ٹیم میں کتنے لوگ ہیں, ہاں ماشاءاللہ یہ ٹیم میں اتنے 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 لوگ ہیں, وہ ٹیم میں کتنے لوگ ہیں, فلاں جو گیم کھیلتی ہے اتنے اتنے لوگ ہیں, اچھا یہ ٹیم نے 2000 میں جو ورلڈ کپ کھیلا تھا کتنے تھے, اس میں یہ اتنے تھے, یہ کھیلنے والے تھے اور اتنے لوگ بیٹھے ہوئے تھے, ان دا سٹنگ پلیئرز تھے. اس کے بعد 2004 میں یہ ہوا, 8 میں یہ ہوا, 12 میں یہ ہوا, 16 میں ابھی ہونے والا, یہ طے ہو رہا, ان کو سب پتا ہے. سلیبس کا معاملہ لے, 8 کی کیمسٹری کی بک کے اندر اتنے سبجیکٹ تھے, سیریز تھا, پیپر 1 پیپر 2, فرسٹ کے اندر 12 چیپٹرز تھے, سیکنڈ کے 12 چیپٹرز تھے, چیپٹر نمبر 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 9th میں ایسا ہوا 14 چیپٹرز تھے, 14 اس میں, 14 اس میں, چیپٹر نمبر 1, 2, 3, 4 پورے 28 یاد ہیں, 10th کا یہ حال تھا, 11th میں یہ پڑھا, 12th میں یہ پڑھا, گریجویشن یہ پڑھ رہا ہوں, سب پتا ہے. قرآن کے کتنے چیپٹرز ہیں؟ نہیں نہیں مجھے تو معلوم ہے, اگر معلوم ہے تو اگر میں کہوں نام بتائیے 114 کی کیا ہے, 10 گنا دیجیے, 20 گنا دیجیے, نہیں وہ نہیں ہو سکتا, لیکن 114 اتنا معلوم ہے. حالت یہ ہے قرآن کے ساتھ. باقی دیگر کتابوں کو تو ایسے بھی لوگ ہیں صفحہ پڑھ رہے ہیں اور ایگزام کے دن نظر آ رہے تو وہ پیپرز گر رہے ہیں اس میں سے, اس لیے کہ وہ پڑھ پڑھ کے پھاڑ دیا اس نے کتاب کو, پی گیا, بولتے نا کام سے پی گئے ہیں. لیکن اللہ کتاب کا معاملہ کیا ہے, کیا ہے معاملہ, کتنی دوری ہے کہ قرآن گھر میں اگر ایک آ جائے تو صدیوں چلتا ہے. میں یہ کہتا ہوں قرآن اللہ کی کتاب ہے, لیکن کاغذ اور کور تو دنیا کا ہے نا, استعمال ہوں گا تو پھٹیں گا, استعمال ہوں گا تو خراب ہوں گا, استعمال ہوں گا تو اس کے برخ الگ ہوں گے, لیکن آپ کے پاس تو صدیوں پرانا قرآن ہے. اس کا مطلب سلیبس بک پڑھی نہیں جا رہی ہے, جس کے نتیجے میں وہ ٹیکسٹ بک جیسی کی ویسی اچھی کی اچھی دھری رکھی ہوئی ہے. اور کتنی افسوس کی بات ہے نا, ایک آدمی سفر آخرت کے لیے نکلا ہے, سفر آخرت کے لیے اللہ نے کہا دنیا میں جا رہے ہو, سفر آخرت کی گائیڈ بک, ٹریول کیٹلاگ ہوتا ہے نا جو لوگ سفر کرتے ہیں, دنیا کے کسی کونے میں جانا ہے, وہ زبان آپ کو نہیں آتی, ٹریول کیٹلاگ,
आप लेकर चले सफर में, खोला कैटलॉग, अच्छा माशाल्लाह यहाँ जाना, ये करना है, करेंसी रेट ये है, ये होटल्स ऑफिशियल गवर्नमेंट के, ये फलाएं, माशाल्लाह मेरा सफर बहुत अच्छा रहा, इसलिए कि मैं पूरा गाइड बुक को फॉलो कर रहा था, है ना। अब उस ट्रैवलर के, उस मुसाफिर का क्या कहना जिस मुसाफिर ने गाइड बुक तो लिया और गाइड बुक को लेकर या तो पीठ के पीछे डाल दिया तो सर के ऊपर रख लिया, दोनों में से कोई एक काम किया, और वो लोगों से रास्ता पूछ रहा, भाई साहब मेरे को इधर जाना कैसे जाऊं, भाई साहब मेरे को उधर जाना कैसे जाऊं, तो कोई अकलमंद इंसान कह रहा है अहमक तेरे सर पे ट्रैवल कैटलॉग गाइड बुक रखी और तू लोगों से पूछता है, लोग तुझे घुमा देंगे दुनिया में, समझ रहा। आज हमारा हाल यही है, हमने और आज जो गाइड बुक है उसको सिर्फ क्या किया मालूम आपको, या तो पीठ पीछे डाला या तो कहा बहुत ऊंची किताब है लिहाजा ऊपर रख दो सर के, बस दोनों में से कोई एक मुकाम है, घर में सबसे ऊपर या फिर पीठ के पीछे अहकाम के अतबार से हमने ख़त्म कर दिया मामला। तो इसकी अहमियत को जगाना है हमको, इसलिए कि ये वो किताब है जो किताब सफ़र आखिरत में हमारे लिए आसानियाँ कर सकती है, ये वो किताब है जो सफ़र आखिरत की इब्तिदा के सवालात के जवाब दिलवा रही है, और ये सफ़र आखिरत का फर्स्ट स्टेज था, पहला मरहला था जिसके ताल्लुक से मैंने तस्करा किया। ये सफ़र इसके बाद बहुत लंबा चलेगा, नेकोकार आराम से सो रहे हैं, रोज़े क़यामत उठेंगे, और बदकार गुनाहगार कंटिन्यूसली पनिशमेंट में, अजाब में है, तकलीफ में पल पल, और उतने दिनों तक वो लोग तकलीफ में, अजियत में और अजाब में होंगे, रोज़े क़यामत उठाए जाएंगे, डरेंगे, घसीट घसीट कर, धक्का दे देकर, पकड़ पकड़ कर, खींच खींच कर लाए जाएंगे, मकाम महशर में खड़े होंगे, लोग घसीट घसीट कर, ग्रोह दर ग्रोह अमाल के एतबार से, या तो खींच कर, या तो घसीट कर, या तो चल कर खुद से आएंगे, नेक लोग याद रखे जमा होंगे, और उस दिन सूरज इतना करीब होगा, एक मील के फासले पर, 1.5 से 2 किलोमीटर का फासला से सूरज होगा, इंसान पसीने में शराबर होंगे और इंसान अल्लाह के सामने खड़े होंगे और फर्दन फर्दन जाकर जवाबात देंगे, मीज़ान लगेगा, पुल सिरात से गुजरना है, फिर वो आखिरी फैसला जन्नत और जहन्नम का होगा। तो आज इस वक्त में मैंने आपके सामने वो पहला सफ़र, उस सफ़र का पहला मरहला और पहला हिस्सा रखा। मेरे भाइयों बहुत लंबा सफ़र करना है, बहुत लंबा सफ़र करना है, तैयारी भी उतनी मजबूत करना है उस सफ़र की हमको, ताकि कभी भी इस सफ़र के लिए फरिश्ते आ सकते हैं कि चलना है, और इस सफ़र आखिरत को आसान करने की तरकीब अल्लाह की किताब को पढ़ कर समझिए और खूब नेकियाँ करिए, तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ ये सफ़र आखिरत अच्छा गुजरेगा, वरना पहले खबर से जो शुरू होगा मामला बुराई का और मार का, तो फिर आखिरत में क्या होगा अंदाज़ा लगाया जा सकता है। मैं अपनी बात को यहीं ख़त्म करूंगा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि अल्लाह सुब्हान तआला हम तमाम के लिए मौत जो है आसान करे, हम तमाम का जो है हुस्ने खात्मा करे, हम तमाम के लिए मौत के बाद के तमाम मरहलों में आसानियाँ करे, मुनकर नकीर के सवालात में आसानियाँ करे, और दीगर जितने मरहल आखिरत के अल्लाह ताला उसमें हमें हमारे लिए आसानी करे, और बिल आखिर अल्लाह ताला हम पर अपना रहम और फजल करे, ताकि हम जो इंशाल्लाह अज़ीज़ जन्नत के मुस्तहिक बने और जहन्नुम से नजात पाए। तो ये चंद बातें थी जो मैंने मुनासिब समझी आपके सामने रखना। वाखिरु दावाना अनिल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून, वसलामुन अल मुरसलीन, वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।